तब्दीली यहाँ नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे. Get him out of here. Get out. पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता. जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद. जी अस्सलाम वालेकुम. प्रोग्राम में आज 2-3 टॉपिक्स हैं, बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं जिनके हवाले से कुछ डिबेट को जनरेट करेंगे और क्वेश्चंस के आंसर्स ढूंढने की कोशिश करेंगे. सबसे पहले तो हमेशा की तरह वजीर आजम इमरान खान बड़े पुरउम्मीद हैं और पुरउम्मीद से ज्यादा बहुत ज्यादा इत्मीनान में हैं, बहुत ज्यादा मुतमईन है. आज भी उनका एक पार्टी का अहम तरीन इजलास था जहां पे उनकी इकोनॉमिक टीम भी मौजूद थी. इकोनॉमिक टीम ने कुछ ब्रीफ किया. इकोनॉमिक जो इस वक्त मुआशी हालात हैं, जो अवाम तंग हैं, IMF का खासतौर पे जो एक पैकेज जिसकी वजह से मिनी बजट लाना जो है पड़ा हुकूमत को, और वो मिनी बजट अब कब पास होगा, किस तरह से पास होगा. हुकूमत तो दावे कर रही है कि 20 जनवरी तक फाइनेंस बिल को, मिनी बजट को पास करवा लेंगे, लेकिन क्या वाकई ऐसा हो सकेगा, ये एक अभी भी $1 मिलियन क्वेश्चन है. बट कमिंग बैक टू द सेम पॉइंट कि वज़ीर आज़म इमरान खान बड़े पुर इत्मीनान है, बड़े मुतमईन हैं और कहते हैं कि मईशत की हालत बहुत अच्छी है. जो अपोजिशन कह रही है वो निरा झूठ है, वो वावेला है. और वज़ीर आज़म ने अपनी इकोनॉमिक टीम को हिदायत भी कर दी कि जी आप अवाम को बताएं कि वो कंफ्यूज ना हो और उनको बताएं कि मईशत कितनी अच्छी है, सूरत हाल कितनी बेहतर हो रही है. अब ये तो वज़ीर आज़म साहब का मानना है. क्या वाकई हालात ऐसे हैं? क्या वाकई जो इस वक्त महंगाई का ढंडोरा है, महंगाई का वावेला है, वो सिर्फ अपोजिशन का शोर शराबा है या अवाम सिर्फ जानबूझ के मतलब इस किस्म का काम कर रहे हैं? क्या वज़ीर आज़म वाकई जो वज़ीर आज़म का इत्मीनान है वो अवाम तक वाकई पहुंच पाएगा या पहुंच पा रहा है? और क्या वजह है कि वज़ीर आज़म तो मईशत से मुतमईन है लेकिन अवाम मुतमईन नहीं है? क्योंकि आज जो इदारा शुमारियात है उसने भी कह दिया है कि जी कोई 13% के करीब मुल्की तारीख में एक दफा फिर बुलंद तरीन सतह पे महंगाई पहुंच गई है. तो एक तरफ तो हुकूमत के अपने इदारे ये रिपोर्टें पेश करते हैं, फिर वज़ीर आज़म के इत्मीनान की वजह क्या है? वज़ीर आज़म मुतमईन है, अवाम मुतमईन क्यों नहीं है? ये एक बहुत बड़ी कन्फ्यूजन है. इस कन्फ्यूजन का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे. दूसरा, नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से हुकूमत मुसलसल जो है वो एग्रेसिव हो रही है, ज्यादा से ज्यादा तेजी पकड़ रही है. अब वज़ीर आज़म साहब ने अटॉर्नी जनरल को हिदायत भी जारी कर दी हैं कि शहबाज शरीफ जो नवाज शरीफ के जमानती हैं उनको जेल में बंद किया जाए ताकि उन पे प्रेशर डाला जाए कि वो नवाज शरीफ को वापस लेके आए. इससे पहले नवाज शरीफ की वापसी की कुछ अफवाहें जो है वो सरगर्म हो गई थी, लेकिन वो बार बार मुस्लिम लीग नून के अपने ही लोगों ने कह दिया कि फिलहाल तो उनके आने का अनकरीब कोई चांस नहीं है. फिर एक और स्टेट बैंक का जो एक्ट आ रहा है, स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी के हवाले से वो बहुत अहम इशू है. क्या इससे स्टेट बैंक खुद मुख्तार हो जाएगा या ये हुकूमत पाकिस्तान को और पाकिस्तान को गिरवी रख देने के मुतरादिफ है? इस पर भी बात करेंगे. एंड देन खबर ये भी आई है उड़ती उड़ती कि PDM का, क्योंकि नया साल का आगाज हो चुका है, PDM का एक महंगाई मार्च होना था मार्च के महीने में, शायद वो इल्तिवा का शिकार हो जाए एज एक्सपेक्टेड, क्योंकि बल्दियाती इंतखाबात मार्च में होने हैं, खैबर पख्तूनख्वा का दूसरा मरहला और पंजाब का भी. तो जनाब इन सारे इश्यूज पे, टॉपिक्स पे बात करते हैं. प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट एंड डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं. मेरे पास बड़े जबरदस्त मेहमान आज मौजूद हैं. सबसे पहले जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सरकर्दा रहनुमा है, पंजाब हुकूमत के तर्जुमान भी हैं, हसन खावर साहब. थैंक यू वेरी मच सर फॉर ज्वाइनिंग अस वंस अगेन. मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफी और तज्जियाकार जनाब सलीम बुखारी साहब. सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपको जब भी जहमत देते हैं आप तशरीफ लाते हैं. मुस्लिम लीग नून से मौजूद हैं सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा सेनेटर जावेद अब्बासी साहब. सर थैंक यू वेरी मच. और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर सरकर्दा मरकजी रहनुमा सूबाई वजीर हैं सिंध में निसार खोड़ो साहब. सलीम बुखारी साहब आपसे पहले मैं सवाल का आगाज कर लेती हूँ. वज़ीर आज़म बड़े पुर इत्मीनान हैं, वो बड़े मुतमईन हैं, वो कहते हैं कि मईशत की हालत बहुत अच्छी है. इस वक्त जितना खराब मईशत है वो सलीम बुखारी साहब आप जैसे तज्जियाकारों का ढंडोरा है और अपोजिशन का वावेला है और कुछ भी नहीं है. सलीम बुखारी साहब. बहुत शुक्रिया आपका गरीदा, आपने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया मुझे, मैं मशकूर हूँ आपका. दूसरी बात यह है कि देखिए, मुझे आज तक आप दुनिया की तारीख में, मैं पाकिस्तान की तारीख की बात नहीं कर रहा, कोई ऐसा हुक्मरान बताइए जिसने अवाम के साथ बात करते हुए या किसी एक फोरम पर बोलते हुए ये कहा हो कि जनाब मेरे मुल्क में बहुत बुरे हालात हैं, मैं नहीं कर सका, नाकाम हो गया मैं अपनी कोशिशों में. तो ये जो ऑप्टिमिज्म है ना जिसको आप कहते हैं कि
یہ جو فالس آپٹمزم ہے یہ سولوشن نہیں ہے مسائل کا. گراؤنڈ ریالٹیز مختلف ہیں. گراؤنڈ ریالٹیز پر ریئیکٹ کرنے کا رائٹ جو ہے وہ صرف ایک عام آدمی کے پاس ہے جس نے یہ طے کرنا ہے کہ حکومت کی پالیسیوں سے اسے فائدہ پہنچا ہے یا نہیں پہنچا ہے. اگر پرائم منسٹر صاحب یہ بیان دے دیں کہ پاکستان سے زیادہ سستا ملک دنیا میں کوئی ہے نہیں تو اس کو مان لینے سے مسائل حل ہونے والے نہیں ہیں. یہ پروپیگنڈا آئٹم تو ہو سکتی ہے, ایک ایفرٹ ہو سکتی ہے, لیکن آپ اس سے گراؤنڈ ریالٹیز نہیں بدل سکتے ہیں. باہر کے لوگ بات کریں گے, ہم جیسے ڈھنڈورچی جیسا آپ نے فرمایا ابھی, ہم بولے تو چلے بات سمجھ میں آتی ہے, لیکن اگر حکومت کے اپنے ادارے ان کو آئینہ دکھائیں تو پھر اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ حکومت کے اپنے وزیر, اپنے پاس سے کچھ کہتے نہیں. اپنے وزیر بھی مہنگائی میں اپنے پاس سے کچھ کہتا نہیں ہوں. جو سب سے بڑا سلوگن تھا عمران خان صاحب کا کہ وہ احتساب کا نعرہ لے کے آئے تھے, ہم نے بھی اپنے کانوں سے سنا, ہم نے بھی سمجھا شاید اس اعتبار سے انقلاب آ جائے گا, لیکن آج فواد چودھری صاحب نے جو کچھ کہا اس کے بعد احتساب تو مجھے دفن ہوتا دکھائی دیتا ہے. تو جب اپنے لوگ اپنے ادارے اس طرح کی گفتگو کرنے لگے تو پھر عمران خان صاحب کو اس آپٹمزم سے نکل کے ان کے کان کھڑے ہونے چاہیے. میں پھر ایک بات ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ ٹرائنگ ٹو بلیو اون پروپیگنڈا ڈز ناٹ سالو پرابلمز آن دا گراؤنڈ. یہ اس سے نکلنا پڑے گا, بیکاز اس پروپیگنڈے کا جو سب سے بڑا نقصان ہوا ہے وہ یہ کہ عمران خان who had his fingers on the pulse of the people when he came to power, اس کا ڈسکنیکٹ کرا دیا ہے اسی گینگ نے جو ارد گرد بیٹھ کے ان کو روزی پکچر دکھاتے رہتے ہیں صبح سے شام تک, اور ان کا ریالٹی سے کوئی ٹچ ہی نہیں رہا. لہٰذا وہ جو گفتگو کر رہے ہوتے ہیں بالکل واضح طور پر یہ لگتا ہے کہ گراؤنڈ ریالٹی سے اس کا کوئی تعلق نہیں. ٹھیک ہے. سینٹر جاوید عباسی صاحب, سر یہ نرا آپ لوگوں کا ڈھنڈورا ہے, نرا آپ لوگوں کا واویلا ہے, نرا آپ لوگوں نے عوام کو کنفیوز کر کے رکھا ہوا ہے. نہ تو منی بجٹ سے مہنگائی آئے گی, نہ ہی اس وقت کی معیشت کی حالت اتنی خراب ہے کہ جتنا آپ لوگ ڈھنڈورا کر رہے ہیں. وزیر اعظم خان صاحب, ان کی حکومت بڑی مطمئن ہے, بالکل وہ ایک درست سمت میں آگے بڑھ رہے ہیں. یہ آج کی میٹنگ میں ڈیسائیڈ ہو گیا. جاوید عباسی صاحب, میں صرف آج وہ باتیں کروں گا جو وزیر اعظم پاکستان نے کہی ہیں. میں یہ بات نہیں کروں گا تاکہ آپ کو یہ آسانی ہو جائے کہ میں باشد نہیں ہوں. وزیر اعظم پاکستان نے جب اسد عمر صاحب کو فائنانس منسٹر بنایا تو بڑا انہوں نے پروجیکٹ کیا, انہوں نے کہا کہ یہ بیسٹ آدمی ہے اور پاکستان کی اکانومی ٹھیک کرے گا. انہوں نے مثالیں دی تھی چائنا کی, ترکی کی. اور پھر ایک سال بعد جب اسد عمر صاحب کو فائر کیا گیا تو الزام لگایا گیا کہ یہ اس ملک کی اکانومی کو بہتر کرنے میں ناکام ہو گیا ہے, ان کی غلط پالیسی اور فیصلوں کی وجہ سے مہنگائی بڑھ گئی ہے. انہوں نے کہا کہ اگر یہ وقت پہ فیصلے کرتا اور بہتر ٹیم ہمارے پاس ہوتی تو ہماری معاشی پالیسی اتنی خراب نہ ہوتی. یہ پہلے سال اسد عمر صاحب کو ہٹایا گیا تو چارج شیٹ لگائی گئی. پھر جب حفیظ شیخ صاحب کو لایا گیا تو تواتر کے ساتھ کہا گیا کہ ہم ایک بیسٹ آدمی کو لے کے آئے ہیں, یہ سمجھتے ہیں. اور جب انہیں ہٹایا گیا تو یہی الزام لگایا گیا کہ وہ اس ملک کی اکانومی کو ٹھیک کر کے ناکام ہو گئے ہیں. انہوں نے ان کی وجہ سے مہنگائی ہو گئی ہے, ان کی وجہ سے ہم نے IMF کنڈیشن زیادہ مان لی ہیں, ان کی وجہ سے اس ملک میں جو بہت معاشی بحران آیا اس کا ذمہ دار حفیظ شیخ ہے. تو یہ دوسرا الزام پرائم منسٹر آف پاکستان ان کی ٹیم نے حفیظ شیخ کو نکال کے لگایا. پھر جو لایا گیا جو آج کل شوکت ترین سے پہلے کچھ عرصے کے لیے لا گیا حماد اظہر صاحب کو, حماد اظہر صاحب کو ہٹایا گیا اسی قسم کے الزام لگا کر, اور پھر شوکت ترین صاحب کو لایا گیا. اور شوکت ترین صاحب کو بھی ابھی نکالنے والے ہیں. آپ دیکھ لیں گے جس دن شوکت ترین صاحب کو نکالیں گے ایگزیکٹلی یہی الزام لگائے گئے عمران خان صاحب. عمران خان صاحب میں ایک بڑی قابلیت ہے, ان کی شخصیت میں ایک بڑی اٹریکشن ہے کہ وہ سارے ایک ایسی ماحول پیدا کرتے ہیں کہ آدمی کے خلاف سارے الزام اس پر لگاتے ہیں, اسے ڈمپ کرتے ہیں اور اپنے اوپر یہ الزام نہیں آنے دیتے. حالانکہ اس کا الزام سب کے اوپر پرائم منسٹر صاحب اور ان کی ٹیم پہ جانا چاہیے. ابھی جو میں نے FBR کے چیئرمین بدلے میں ان کے پہ نہیں جاؤں گا, جو اسٹیٹ بینک کے گورنر بدلے میں ان پہ نہیں جاؤں گا. وزیر اعظم صاحب کہا کرتے تھے کہ ملک میں مہنگائی تب ہوتی ہے جب حکمران کرپٹ ہوتے ہیں. یہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کہتے ہیں آج پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ مہنگائی ہوئی ہے, انہوں نے کسی کے خلاف ایکشن نہیں لیا. 4 بڑی رپورٹیں جو ان کے پاس پڑی ہوئی ہیں, جب گندم کا سکینڈل آیا, جب چینی کا آیا, ادویات کا آیا, پیٹرولیم کا آیا, کمیشن بنائے گئے. کمیشن کی رپورٹیں کہ کھربوں روپیہ اس ملک کے لوگوں کو لوٹا گیا ہے, انہیں ٹیکا لگایا گیا ہے پیسے. اور وہ کون لوگ ہیں جو اس وقت وزیر اعظم صاحب کے ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں کیا. ایک بات جو اس حکومت کی کریڈٹ میں جاتی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہم سارے چاہیں بھی تو کریڈٹ نہیں لے سکتے, وہ کہ جتنے جھوٹے وعدے اس حکومت نے کیے ہیں, جتنا اس ملک کے لوگوں کو
गलत फिगर्स इन्होंने बताए, जितना इन्होंने तवातर के साथ अपनी अपोजिशन को डिफेम और सियासत को बदनाम करने के लिए कोशिश की है, जितना इन्होंने सबज बाग दिखाने की कोशिश की है, कोई हकीकत नहीं थी, ये क्रेडिट जरूर इस हुकूमत को जाता है। इसके अलावा आज पाकिस्तान की जो माशी हालात है, जिस तरह पाकिस्तान के लोग आज मुश्किलात में, मैंने समझा कि तारीख में कभी पहले हुए थे। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया जावेद अब्बासी साहब, बड़ी तफसील के साथ। जरा ऑपोजिशन का सारा पॉइंट ऑफ व्यू ले लें, उसके बाद हसन खावर साहब से जवाब लेंगे। निसार खोड़ साहब हर साल लाइन पे हैं क्या? निसार खोड़ साहब अस्सलाम वालेकुम। खोड़ा साहब, वज़ीर आज़म कहते हैं, हुकूमत कहती है, तमाम तर्जुमान कहते हैं, हुकूमत पूरे के पूरी कहती है कि जी इस वक्त सिर्फ अपोजिशन का वावेला है, ढंडोरा है। मिनी बजट के बारे में एक तो बिलावल भुट्टो कौमी असम्बली के इजलास में आ ही नहीं, लेकिन पार्लियामान से बाहर तो आप लोगों ने बड़ा शोर शराबा मचा रखा था, पार्लियामान के अंदर भी किया बिलावल भुट्टो की गैर मौजूदगी में। बट हुकूमत कहती है कि जी आप सिर्फ ये वावेला कर रहे हैं, आपको 25 अरब डॉलर्स के रिजर्व नजर नहीं आते, आपको हेल्थ कार्ड नजर नहीं आते, आपको होम फाइनेंसिंग नजर नहीं आती, आपको एहसास प्रोग्राम नजर नहीं आता, और हेल्थ कार्ड तो सिंध ने देने से ही इनकार कर दिया। तो आप तो अवाम के मंसूबों को रुकावट डालते हैं। तो वजीर आज़म साहब तो दुरुस्त कहते हुए नजर आते हैं निसार खोड़ो साहब कि आप लोगों का वावेला है, सिर्फ ड्रामा है ये। बात सुने जनाब, बात सुने। इमरान खान साहब अगर हुकूमत में बैठे हैं तो अभी किसी दोस्त ने कहा था कि कौन सा हुक्मरान है जो ये कहेगा कि मुल्की हालात बहुत बदतर हैं और हम माशी पॉलिसी चलाने में नाकाम। इमरान खान, उसके कहने से मैं समझता हूँ कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इमरान खान की जो हरकतें हैं उस पर तो आजकल ये सर्वे चल रहा है। सर्वे में अवाम ने कह दिया है कि 55% उससे मुतमईन नहीं है, 13 नाला है इस चीज से। जैसा हम सोचते थे वैसा ही कर रहा है। अब ये सर्वे भी लोगों ने किया है ना, मैंने तो नहीं किया। सर सर्वे में सिंध भी तो है। हाँ, सर्वे में सिंध भी तो है, सिंध की सूरत हाल भी तो है। मैं अपनी सिंध की अपनी जगह पे, लेकिन आप सवाल कर रही हैं इमरान खान का। आप इमरान खान की बात निकाल के बड़ी, अगर मुराद शाह का नाम लिया होता तो मैं उसका जवाब देता, लेकिन अगर आपने इमरान खान का लिया है तो सुनने की सकत डाले ना आप। इमरान खान के लिए तो टिकर ये भी चल रहे हैं कि उसको IMF के, स्टेट बैंक को IMF के मरूने मिनट या अपडेट करने का पता ही नहीं था उसको। टिकर तो आप ये लोग चला रहे हैं, टीवी पे टिकर ये चल रहा है कि इमरान खान को इस स्टेट बैंक की हैसियत को IMF के सामने जवाब देने का पता नहीं था। हाँ, यानी कि वज़ीर आज़म ऑफिस ने ऑब्जेक्ट किया है इस एक्ट के बारे में, इस बिल के बारे में। एक से आराम से मेरी बात सुन लें। इस वक्त सीधी सी बात यह है कि मैं कह रहा हूं कि इसको मिनी की क्या जरूरत थी। क्या ये शॉर्ट साइटेडनेस नहीं है? जब वो अपना बजट पेश कर रहे थे तो उस वक्त क्यों नहीं किया? उस वक्त उनको ये ख्याल क्यों नहीं आया कि आज नहीं तो कल ये सारा कुछ होगा? अब किसके सामने मरूने मिन्नत हो रहे थे, किसके सामने मरूब हो रहे थे, किसके सामने सबजुगेट हो रहे थे, किसके सामने अपनी हार मान रहे थे कि मिनी बजट डाल दिया? क्योंकि IMF ने कहा, अब तो डिक्लेयर्डली कह रहे हैं कि जी IMF ने हुक्म दिया और हम मानने के लिए तैयार बैठे हैं, हम उसके हुक्म के गुलाम हैं, जो कहेगा हम वो करेंगे। ये जब बजट पेश हो रहा था तो उनको किसी ने रोका था? ये सारी चीजें टैक्स रिबेट जो थी को विड्रॉ करने के लिए किसी ने रोका था? पहले कह देते। अभी अचानक तो अगर उन्होंने खुद से मसला पैदा किया है तो फिर सुन लें लोगों की बातें। ठीक है, कोई बंदा जो आपके पैनल में बैठा है, मैं समझता हूँ मेरे से एग्री करेगा कि इमरान खान ने ये सारा कुछ गलत किया है। जो कुछ किया है वो बहुत ज्यादती की है। गलत किया है, नहीं किया है। कर्जा भी लेते हैं, पता नहीं अरबों डॉलर करते और अवाम को रिलीफ भी नहीं देते। ऊपर से कहते हैं सब्जियां और फल बेचने से मईशत बढ़ती नहीं। तो मैंने उनको कब रोका है कि एक्सपोर्ट बढ़ाओ? नहीं, मैंने कब कहा है कि जी एक्सपोर्ट नहीं बढ़ाओ? गैस आप खुद खत्म कर देते हैं, फैक्ट्रियों के, इंडस्ट्री के गैस पर आप कटगन लगा देते हैं। अगर गैस नहीं होगी तो एक्सपोर्ट नहीं हो सकती, चीजें नहीं बनेगी। मैंने रोका है उनको कि जी गैस पर क्यों लगाई आपने ये सारी कटगन? क्यों आपने गैस की जो एक्सप्लोरेशन नहीं की? क्यों आपने नए ज़खायर पैदा नहीं किए? 3 साल तो आप हुकूमत में थे ना, इतनी सारी कर्जे भी ले रहे थे IMF से
तो गैस के जखायर बढ़ा लेते। राइट खोड़ा आज साहब, आपने बंद कर दिए। राइट खोड़ा साहब, गॉट ऑल योर पॉइंट्स। हसन खबर साहब, आप बड़े तहम्मुल से, बड़ी तसल्ली से सबको सुन रहे हैं। अब ये ऑपोजिशन के नुमाइंदे हैं, ये अवाम के भी नुमाइंदे हैं, ये भी कई हजार, कई लाख करोड़ वोट लेके सारी की सारी जमात के लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, ये अवाम की बात कर रहे हैं। सलीम बुखारी साहब अवाम के साथ इन टच रहते हैं, सहाफी हैं, आईना दिखाते हैं। सबकी मुश्तरका राय है कि मईशत बहुत बुरी है, अवाम गैर मुतमईन है, लेकिन फिर आपके हमारे प्राइम मिनिस्टर कैसे मुतमईन है? हसन खबर साहब। अच्छा गरीदा, शुक्रिया। देखिए, मैं आपको जरा ना इकोनॉमी के बारे में आपने बात शुरू की और आपने कहा कि प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा, ये बात देखिए सच है। हाँ, ये बात नहीं है कि दुनिया में क्योंकि महंगाई ज्यादा है और हमारे पास है तो हम ये कह रहे हैं इसलिए अवाम मुतमईन है। देखिए, महंगाई जो है, इन्फ्लेशन एक क्राइटेरिया है इकोनॉमी को, मईशत को असेस करने का। ठीक। और इन्फ्लेशन हाई है और उसके ऊपर बात करते हैं। ठीक। लेकिन कुछ और भी चीजें इकोनॉमी के अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट है। आप कितना रेवेन्यू इकट्ठा कर रहे हैं, आपकी बरामदात कहाँ पे हैं, आपकी तरसीलात ज़र कहाँ पे है, आपके कर्जे की सूरत हाल क्या है। और मैं आपको एक मिनट ये बता दूं कि 2018 में जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत छोड़ के गई थी तो 3800 अरब FBR ने कलेक्ट किया था, 3800 अरब। आज अभी 6 महीने खत्म हुए हैं, हम 3000 अरब इकट्ठे कर चुके हैं, हम 6 खरब पे जा रहे हैं। यानी आप समझिए उनसे ऑलमोस्ट को 80% ज्यादा। क्या ये क्राइटेरिया नहीं है इकोनॉमी का? अगर आप एक्सपोर्ट्स को देखें तो एक्सपोर्ट्स जो 23 अरब डॉलर पे वो छोड़ के गए थे, आज हम 15 अरब डॉलर 6 महीने में कर चुके हैं, हम 30 अरब डॉलर की तरफ जा रहे हैं। क्या ये मईशत का इंडिकेटर नहीं है? अगर आप रेमिटेंसेस को देखें तो ये 20-21 अरब डॉलर आता था साल का, आज हम 30 अरब डॉलर को भी क्रॉस करने जा रहे हैं। पिछले साल 29 अरब डॉलर थी। क्या ये मईशत का इंडिकेटर नहीं है? अगर आप कर्जे को देखें और इनके 5 साल की एवरेज देख लें, इन्होंने आउटफ्लो इनफ्लो को आप छोड़ दें, नेट एडिशन देखें एक्सटर्नल डेट के अंदर 4.5 अरब डॉलर हर साल इन्होंने इजाफा किया था। हम उसको कम करके हमारी एवरेज 2.5 अरब डॉलर के ऊपर है। क्या ये डेट की एक्यूमुलेशन जो कम हो रही है ये फिस्कल डिसिप्लिन शो नहीं करती? तो ये हाई इन्फ्लेशन जरूर एक दौर है, लेकिन आपने ये भी तो देखना है कि आप मईशत की बुनियादें कैसे मजबूत कर रहे हैं। ये बातें लोगों को बताना जरूरी है। ठीक है। इन्फ्लेशन का मुकाबला भी कर रहे हैं। आप ये देखें कि दुनिया में बदतरीन पोस्ट कोविड सप्लाई चेन क्राइसिस है, सप्लाई चेन डिस्टॉर्शंस है, कमोडिटी प्राइसेस रिकॉर्ड हाई के ऊपर है, दुनिया के मुल्कों में रिकॉर्ड हाई इन्फ्लेशन है। पाकिस्तान कितनी परसेवेरेंस से उसका मुकाबला कर रहा है, उससे निकल रहा है और ग्रोथ पे कॉम्प्रोमाइज किए बगैर हमारी ग्रोथ माशाल्लाह रीबाउंड की है। ये अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान अपने पांव पे आज खड़ा है। मैं समझता हूं कि हमें इन चीजों को एक्नॉलेज करना चाहिए। अच्छा ठीक है, चलिए, ये सारी सिचुएशन इतनी अच्छी होती हसन खबर साहब, लेकिन एक ब्रेक के बाद बात करते हैं। ये सारी सिचुएशन इतनी अच्छी होती तो आपके वजीर खजाना जो है आज ही उन्होंने भी रोना रोया है कि लोग तो टैक्स ही नहीं देते, हमारा रेवेन्यू इतना है ही नहीं, हमारी आमदन इतनी है ही नहीं, इसीलिए हम जाते हैं IMF के पास। तो आमदन इतनी ज्यादा होती जैसे कि आप बता रहे हैं कि जी टैक्स इकट्ठा हो रहा है, एक्सपोर्ट्स बढ़ गई हैं, ज़र मुबादला के ज़खायर वगैरह वगैरह, तो फिर हमें IMF के पास जाने की जरूरत ही क्यों पड़ती? इस सवाल से वापस आएंगे, डिबेट का आगाज करेंगे। मेरे साथ मौजूद है सलीम बुखारी साहब, हसन खबर साहब, निसार खोड़ साहब और सेंटर जावेद अब्बासी साहब। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हसन खबर साहब, सिचुएशन इतनी अच्छी होती जैसे कि आप बता रहे हैं, जैसे वजीर आजम पर इत्मीनान है, तो फिर IMF के पास जाने की जरूरत ही नहीं थी। फिर तो आपके अपने मुल्क के अंदर से रेवेन्यू इतना जनरेट हो रहा है कि आपके सारे खर्चे पूरे हो जाते। शौकत तरीन कह रहे हैं कि हमारा रेवेन्यू इतना ही नहीं है, हमारे अपने अखराजात ही पूरे नहीं होते, हमें IMF के पास जाना पड़ता। खरीदा, देखें बात यह है कि हम किसके दौरे हुकूमत के बाद IMF में गए? PMLN नून के दौरे हुकूमत के बाद गए। बिल्कुल, उन्होंने, आप देख लेना, देखें ये जो नंबर मैं दे रहा हूँ मैंने तो नहीं बनाए, FBR के पब्लिक नंबर्स हैं, वहीं से इन्फ्लेशन के नंबर्स ले रहे हैं, वहीं से ये नंबर्स ले रहे हैं। उन्होंने आपके फॉरेक्स रिजर्व्स, ये जो 4.5 अरब डॉलर का कर्जा हर साल वो ऐड करते थे, ठीक है, हमारे से अगर आप मुकाबला करें तो ये जो 25 अरब डॉलर ऊपर है, ये क्यों है? क्योंकि उन्होंने डॉलर को मसनूई तौर पे खड़ा किया था। यही वजह थी कि IMF के पास जाना पड़े। अब उससे निकलते निकलते वक्त तो लगेगा ना। जो 4.5 अरब की एडिशन थी हम 2.5 अरब पे ले आए हैं, तो वक्त लगता है। और आज भी हमारे खर्चे, अब हम खर्चों को भी कम कर रहे हैं, डिसिप्लिन कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन आपको ये करते हुए वक्त भी तो लगता है। लेकिन आप ट्रेंड देख लें,
اور یہ ریکارڈ کے نمبر ہیں, یہ کوئی میرے ذاتی تو دیے ہوئے نمبر ہے نہیں. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. جاوید عباسی صاحب, حسان خاور صاحب نے بالکل فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ چیزیں جو ہے وہ سامنے رکھ دی ہیں. نمبر 1. نمبر 2, حکومت ابھی بھی اس بات پہ قائم ہے کہ جتنی تباہی مچائی ہے معیشت کی وہ ساری کی ساری مسلم لیگ نون کی ذمہ داری ہے. آئی ایم ایف بھی آج جانا پڑ رہا ہے, جس طرح سے آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے, جو آپ نے بھی فرمایا بھی, تو وہ سارے کے سارے ذمہ دار آپ ہیں. یعنی کہ نواز شریف کو پاکستان واپس آنا چاہیے, ان کو جیل میں ڈالنا چاہیے, پاکستان واپس لانا چاہیے, اور اسی لیے اب شہباز شریف کو جیل میں ڈال رہے ہیں کیونکہ وہ ضمانتی ہے. اور کرکس یہ ہے کہ اس ساری صورتحال کی خرابی کا مسلم لیگ نون اور نواز شریف ذمہ دار ہے. جی, میں خاور صاحب نے جو باتیں کی ہیں ان کی اپنی ایک رائے ضرور ہے, لیکن اگر کاش ان کی معاشی پالیسی اتنی اچھی ہے, فائنینشیل ڈسپلن اتنا اچھا ہے, تو آج 3.5 سال ہونے والے ہیں, تو پاکستان کے اندر کوئی خوشحالی ہوتی, پاکستان کے کامن مین کی زندگی کو بدلتی, وہ پاکستان کے اندر یہ نئی موٹر ویز بنا رہے ہوتے, پاکستان کے اندر کوئی بہت بڑا پروجیکٹ یہ کر رہے ہوتے. سر ہیلتھ کارڈ لے کے آئے ہیں نا, ہوم فائنینسنگ ہے, احساس راشن کارڈ ہے, احساس پروگرام پورے کا پورا ہے, باقی چیزیں ابھی بتا دی حسان خاور صاحب نے. آپ مہربانی کریں, میں ان سے یہی پوچھ رہا ہوں, اور اگر یہ اتنی معاشی اچھی پالیسی تھی تو میں نے گنوایا کہ انہوں نے جب اپنے خود فائنانس منسٹر ہٹائے تو ان کے اوپر یہ چارج شیٹ لگاتے رہے, تو یہ ہمیں پرائم منسٹر صاحب بتاتے کہ وہ بات سچی تھی جو خاور صاحب بتا رہے ہیں کہ یہ سچ تھا. اگر سچ ہوتا اور معاشی پالیسی ہوتی تو FBR کے سارے چیئرمین نہ بدلتے, آج یہ اپنے فائنانس منسٹر نہ بدلتے. ڈالر آج پھر 125 سے 100 روپے پہ آیا ہوتا نا, آج 170 کو کراس کر کے نہ گیا ہوتا. چینی, آٹا, بجلی کے پرائسز آپ دیکھ لیں, باقی قیمتیں دیکھ لیں. ملک میں جب خوشحالی آتی ہے, معاشی ڈسپلن ہوتا ہے, کوئی معاشی پالیسی کس کے لیے آپ بناتے ہیں؟ یہ پاکستان کے رہنے والے لوگوں میں خوشحالی آنی چاہیے تھی. غربت آج سب سے زیادہ بڑھ رہی ہے, انویسٹمنٹ پاکستان میں آ نہیں رہی ہے, پاکستان کے لوگ مارے پھر رہے ہیں نوکریوں کے لیے. کچھ چونکہ یہاں سیول جو ہمارا سٹرکچر تھا وہ بڑا کمزور ہو گیا ہے, ان کو انویسٹمنٹ آ رہی ہے, لوگوں کو نوکریاں نہیں مل رہی ہیں. جاوید صاحب اگر پاکستان کا اتنا بڑا غرق ہے, عوام اتنے تنگ آ گئے ہیں, تو نواز شریف صاحب پھر پاکستان واپس آ جائیں نا, تشریف لے آئیں, جلد از جلد تشریف لے آئیں, یہاں پہ لیڈ کریں, عوام کو نکالیں سڑکوں پہ حکومت کے خلاف. اب وہ نہیں ہو رہا تو شہباز شریف کو ڈالنے جا رہی ہے حکومت, کیونکہ ضمانتی تو وہ ہے نواز شریف کے واپس لانے کے. دیکھیں, ان کی ایک آخری بات کر کے پھر آپ کے سوال میں جاتا ہوں کہ ابھی الیکشن ہوئے خیبر پختونخوا کے اندر بلدیاتی انتخاب, جو وزیر اعظم پاکستان کہا کرتے تھے کہ میرا بیس ہے, وہ کہتے تھے کہ سب سے اچھی ریفارمز ہم نے وہاں لائے ہیں, سب سے زیادہ بہتری ہم نے وہاں لائی ہے. آپ نے ان کی اشر دیکھا ہے کہ ان کے ساتھ لوگوں نے کیا شرمناک شکست ان کو دی ہے. کیوں دی ہے؟ کہ پاکستان کی عوام سمجھ رہی ہے کہ جو انہوں نے مہنگائی کے بم ہر 3 مہینے بعد IMF پہ گرانے شروع کیے ہیں, وہ پاکستان کی یہ ظالمانہ پالیسیز جو بنائی ہیں IMF کے کہنے پہ, اس کا لوگوں نے جواب دیا ہے. لوگ اس طرح جواب دیتے ہیں. ٹھیک ہے, جہاں تک میاں نواز شریف صاحب کا آپ نے کہا ہے کہ انشاءاللہ وہ ضرور وقت پر واپس آئیں گے, وہ علاج کرانے گئے تھے, عدالت سے اجازت لے کے گئے, علاج مکمل ہوگا. سر وقت تو آپ کے مطابق ابھی برا ہے عوام کے اوپر, سر وقت تو اس وقت برا ہے نا, مارچ ہونا ہے آپ کا, مہنگائی مارچ, اس کا بھی کچھ اتا پتا نہیں ہے, وہ بھی کھٹائی کا شکار ہو گیا. میرا خیال ہے کہ جس طرح مسلم لیگ نون پارلیمان کے اندر, پارلیمان کے باہر, ہر جگہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ وہ غیر آئینی کام نہیں کریں گے جو عمران خان صاحب نے کیا تھا دھرنا دے کے. ہم نہیں کہیں گے کہ ہم سول نافرمانی کی تحریک شروع کریں گے, ہم نہیں کہیں گے کہ بجلی کے بل نہ جمع کراؤ, ہم نہیں کہیں گے کہ ہم وزیر اعظم کو طاقت کی بنیاد پر نکالیں گے. ہم آئین کو ماننے والے لوگ ہیں اور ہم آئین کی پاسداری کرنے والے لوگ ہیں. ہم وہ آئینی اقدامات کر رہے ہیں کہ پارلیمان کے اندر بھی پکچر دکھا رہے ہیں, میڈیا پہ بھی دکھا رہے ہیں, سول سوسائٹی کو بھی ساتھ رکھا ہوا ہے. سیاسی سر اپوزیشن لیڈر تو آپ کے ہوتے ہی نہیں, منی بجٹ پہ سیشن ہوتا ہے, اپوزیشن لیڈر آپ کے وہاں پر موجود ہی نہیں ہوتے. مہنگائی مارچ سر آپ لوگ کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ مسلم لیگ نون والے ضرور کریں گے, مہنگائی مارچ بھی ہوگا, حکومت کے نکالنے کے لیے سارے اقدام کر رہے ہیں, عوام کو دکھا رہے ہیں. اور ہاں, یہ میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ اگر عمران خان کو ہم وقت نہ دیتے اور وقت سے پہلے ہٹا دیتے, عمران خان صاحب ساری دنیا کو دکھاتا کہ میرے پاس سب سے بیسٹ معاشی پالیسی تھی, مجھے ٹائم نہیں ملا. یہ بڑا بہتر ہوا کہ ان کو وقت ملا ہے. اب یہ لوگوں کو کیا جا کر کہیں گے کہ مجھے وقت ملا ہے تو میں کیوں نہیں کر سکا؟
ان کا یہ چہرہ عوام کو دکھانا بڑا ضروری تھا. میری نظر میں یہ بہت ہی ضروری تھا کہ ان کو یہاں پہنچانا چاہیے. ٹھیک ہے سلیم بخاری صاحب، سر آپ کیا سمجھتے ہیں نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے؟ نواز شریف کو برطانیہ سے لانے کی تو حکومت کی تمام کوششیں باوجود تمام تر بلند بانگ دعووں کے وہ تو ناکام ہو گئی. اب حکومت لگ رہا ہے کہ پیچھے پڑ گئی ہے شہباز شریف کے کہ جی ان کو جیل میں ڈالو تاکہ پریشر ڈلے، اور وہ ضمانتی ہیں چونکہ. کیا یہ اسٹریٹجی حکومت کی کامیاب ہو سکتی ہے سلیم بخاری صاحب؟ دیکھیے ریتا، میں تھوڑا سا 2+2 اگر آپ مجھے اجازت دیں گی تو میں کر دیتا ہوں اس کو. گزارش یہ ہے کہ اگر تو نواز شریف کے آنے سے پاکستان کی اکانومی ٹھیک ہونے جا رہی ہے تو پھر تو اس کو کل لے آنا چاہیے، زبردستی لے آئیں جا کے اٹھا کے. دوسری بات یہ ہے کہ حال آپ کا یہ ہے کہ وہاں ان کی چائے پیتے کہیں سے ایک تصویر چھپ جائے تو آپ کی کابینہ اور آپ کے ترجمانوں کی فوج کے پاس سوائے نواز شریف کا رونا رونے کے اور کوئی کام نہیں ہوتا. مجھے ایز اے پاکستانی یقین تب آیا تھا جب مجھے میرے ملک کے وزیر اعظم نے یہ کہا کہ یہ شخص بہت بیمار ہے اور اس کے ساتھ کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس کے لیے انہوں نے ایسے ہی ہوا میں نہیں کہہ دیا تھا، انہوں نے اپنے مشیر خاص ڈاکٹر فیصل سلطان کو بھیجا جا کے رپورٹیں چیک کریں. اس کے بعد یہاں پر جو پنجاب کی چیف ہیلتھ منسٹر تھی، صبح سے شام تک 4 بلیٹن غریدہ آپ اور میں سنا کرتے تھے جو وہ جاری کرتی تھی ان کی صحت کے بارے میں. تو دھوکہ تو ہمارے ساتھ حکومت نے کیا جنہوں نے ہمیں یقین دلایا کہ یہ بہت بیمار ہے، اس کے ساتھ کچھ ہو گیا تو ہمارے گلے پڑ جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر شہباز شریف صاحب اس کے یعنی گارنٹر تھے تو کچھ اور بھی تو لوگ گئے ہوئے ہیں یہاں گارنٹی کے اوپر. آپ کو نہیں پتا غریدہ فاروقی ہے، میں نام لوں ان کے، نام لے لیں، ان کو بھی تو واپس لے آئے نا، انہوں نے بھی بہت بڑا جرم کیا ہوا تھا، ان کے اوپر تو ہائی ٹریجن کے پرچے ہیں. نام لے لیں سلیم بخاری صاحب، نام لے لیں. نواز شریف کے آنے سے آپ کی اکانومی حل ہونے نہیں جا رہی، یہ غلط فہمی ہے، یہ لوگوں کو مسلیڈ کر رہے ہیں. ناکامی ہوئی ہے ان کی اپنی اکنامک پالیسیز کو، اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. 4 وزیر خزانہ انہوں نے استعمال کر لیے، 6 چیف سیکرٹری خزانہ استعمال ہوئے، 3 گورنر چیف یعنی اسٹیٹ بینک بدل گئے. الٹیمیٹلی ہم نے اسٹیٹ بینک کو گروی رکھ دیا ہے IMF کے پاس. IMF کے بندے جو ہیں وہ آپ کی وزارت خزانہ چلا رہے ہیں. تو بھائی کسی کو کیوں الزام دے رہے ہیں آپ؟ اپنے آپ یو شوڈ ہیو دا کریج کہ آپ کہیں کہ جناب ہماری اب تک کی ناکام ہوئی ہیں پالیسیز، اب ہم ان کو ریڈو کرنے جا رہے ہیں. اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ سلوشن یہ ہے کہ ہر ملبہ آپ نواز شریف پر ڈال دیں تو آپ کا معاملہ چلتا رہے گا، یہ اب لوگ مزید ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. گراس روٹ لیول پر ان سے کہیے کہ نکلیں جا کے راستے میں سے کوئی 5 لوگ پکڑ لیں اور ان سے پوچھ لیجئے کہ جناب کیا ہو رہا ہے. اگر ایک شخص یہ کہہ دے کہ یہ سب کچھ نواز شریف کی وجہ سے ہوا ہے، یا یہ نہ کہیں کہ حکومت کی پالیسیاں ناکام ہوئی ہیں، تو میں جناب میں شرمندہ ہو کے معافی بھی مانگ لوں گا. گزارش یہ ہے کہ یہ تصویروں کے اوپر کیبنٹ کو یہ کہنا کہ جا کے لوگوں کو بتائیں کہ جناب وہ تو اچھا خاصا ہٹا کٹا پھر رہا ہے، اس سے مسائل حل ہونے والے نہیں ہیں. مسائل حکومت کی پالیسیوں سے حل ہوتے ہیں. پچھلی حکومتوں کے رونے نوحے پڑنے سے تو حل نہیں ہوتے، اور نہ ہوئے ہیں، ہمارے سامنے ہیں. 3 سال ہو گئے نا یہ کرتے ہوئے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ جس لوٹ مار کی یہ بات کرتے ہیں ان میں سے کوئی ایک کیس مجھے بتائیے عدالت میں ان کی پروسیکیوشن نے ثابت کیا ہو. بالکل ٹھیک. اگر تو صرف لفظ کہنے سے، الزام لگانے سے اکانومی ٹھیک ہو سکتی ہے تو پھر تو ہمیں اب تک سوئٹزرلینڈ بن جانا چاہیے تھا. ویلڈ پوائنٹ ہے، بالکل ویلڈ پوائنٹ ہے. نثار کھوڑا صاحب، اگر اپوزیشن لیڈر کو شہباز شریف کو حکومت جیل میں ڈال دیتی ہے کہ وہ نواز شریف کے ضمانتی ہیں، تو اس صورت میں پاکستان پیپلز پارٹی کی اسٹریٹجی، آپ کا رد عمل کیا ہوگا؟ کھوڑا صاحب کیا آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ کھوڑا صاحب تو شاید میری آواز نہیں جا رہی ہے. حسان خاور صاحب، شہباز شریف کو جیل میں ڈال کے یا ان کے خلاف ضمانتی ہونے کے حوالے سے پریشر ڈال کے کیا نواز شریف کو واپس لانے میں یہ والی اسٹریٹجی کیا حکومتی کامیاب ہو سکے گی؟ حسان خاور صاحب. اچھا، ایک تو میں خریدا ذرا جاوید عباسی صاحب نے 1-2 باتیں کی، میں پہلے اس کا جواب دے دوں. انہوں نے کہا کہ جی ان کی ٹیم میں تبدیلیاں آئیں تو پھر کامیابی کیسے ہو سکتی ہے اگر یہ بات ٹھیک ہے. میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر نیتیں ٹھیک ہوں، if your heart is at the right place، تو جو بھی چیلنج آئیں، چاہے ٹیم میں تبدیلیاں آئیں، چاہے کرونا آئے، اس کے باوجود جو میں نے آپ کو بتایا کہ ریونیو، ایکسپورٹس، ریمیٹنس، ڈیٹ، ہر چیز میں ماشاءاللہ ہماری کمپنی نے 3 سال میں بہت قابل قدر کام کیا، ریکارڈ کی بات ہے. دوسری بات انہوں نے کہی کہ جی کوئی بڑے پروجیکٹس بن رہے ہیں، آپ نے ہیلتھ کارڈ کا کیا، آشا ڈیم، محمد ڈیم، داسو ڈیم، جو ان کی حکومت نے باتیں تو کی لیکن کام اس لیے نہیں کیا کہ جی یہ اگر اس پہ پیسے ڈالے
تو ہمارے الیکشن کے بعد یہ بنیں گے لانگ ٹرم پروجیکٹس میں پیسے ڈالنا بڑے حوصلے کا کام ہوتا ہے اور ان لوگوں کا کام ہوتا ہے جو لانگ ٹرم میں بلیو کرتے ہیں. تو یہ تاریخ اس چیز کی گواہ رہے گی. اب آتے ہیں شہباز شریف صاحب والی بات پہ. دیکھیں یہ تو قانونی بات ہے نا. جو شخص باہر گیا اس کی ایک ضمانت ایک شخص نے ادھر دی ان کے چھوٹے بھائی نے, تو ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کرنا, قانون سے رجوع کرنا, یہ تو حق ہے اور یہ طریقہ بھی یہی ہے. جو ان کو اجازت دی گئی تھی اس کو تو ہی ہیز فار ایکسیڈڈ دیٹ اماؤنٹ ان ٹائم. تو اس میں میرا نہیں خیال کہ کوئی اتنی کوئی اچنبے کی بات ہے. وہ تو ان سے پوچھنا چاہیے کہ بھائی آپ نے ضمانت دی تھی, اب آپ ان کو واپس نہیں لا سکتے. لیکن اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ کیا صرف شہباز شریف کو جیل میں ڈالنا حکومت کا مقصد ہے یا پریشر ڈالنا کہ نواز شریف واپس آئے؟ اس کا مقصد کیا ہے؟ اس سے حاصل کیا ہوگا؟ دیکھیں یہ تو ضمانت کا پورا سسٹم ہی ہے نا کہ ایک شخص کو آپ نے ایک دوسرے کی ضمانت پہ جانے دیا. وہ قانون سے بھاگا ہوا ایک شخص ہے, تو جب قانون کے واپس وہ آگے گرفتاری نہیں دے رہے تو آپ نے ضمانت تو کال کرنی ہے نا. فائدہ یہی ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ بھائی آپ نے شخصی ضمانت دی تھی, آپ ان کو واپس لائیں. لیکن سلیم بخاری صاحب جیسے کہہ رہے ہیں نا کہ اس قسم کی اسٹریٹجی سے, یہ والے آپ کے گمکس کرنے سے آپ کی معیشت ٹھیک نہیں ہو سکتی. مثال کے طور پہ معیشت آپ نے کہا جی حالت بہت اچھی ہے, لیکن مہنگائی تو آپ سب ایڈمٹ کرتے ہیں نا. تو عوام تو عوام کو اس سے کیا فائدہ ہوگا کہ آپ شہباز شریف کو جیل میں ڈال دیں گے؟ غریدہ سلیم بخاری صاحب کی بات میں نے سنی ہے. ہم نواز شریف صاحب کو مہنگائی کم کرنے کے لیے تو واپس نہیں لا رہے. نواز شریف صاحب کو تو اس لیے واپس لا رہے ہیں کہ قانون کے تقاضے پورے ہوں. مہنگائی ختم کرنے کے لیے تو احساس راشن پروگرام لا رہے ہیں. مہنگائی ختم کرنے کے لیے تو شوگر امپورٹ کیا ہے تاکہ لوگوں کو سستے داموں دیں. مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے تو گندم کی ریلیز بڑھائی ہے تاکہ جو سندھ کی جو گندم چوہے کھا گئے تھے وہ بھی چلیں بڑے بھائی ہونے کے ناطے سے ہم پورے کر دیں. نواز شریف کو لانے سے مہنگائی کا کوئی تعلق نہیں, وہ تو قانونی تقاضے پورے کرنے کے لیے. اچھا ٹھیک ہے, چلیں یہاں سے ایک اور سوال جنریٹ ہوتا ہے, لیکن وہ سوال کرتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. نثار کھوڑو صاحب سے بھی شاید رابطہ بحال ہو گیا, ان سے بھی سوال کرتے ہیں. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہمارے ساتھ موجود ہیں آج پروگرام میں سینٹر جاوید عباسی صاحب, سلیم بخاری صاحب, حسان خاور صاحب اور نثار احمد کھوڑو صاحب. نثار کھوڑو صاحب آپ کی آواز بیچ میں ڈراپ ہو گئی تھی, کنیکشن آپ سے, اب آپ مجھے سن پا رہے ہیں صحیح طرح سے؟ جی آواز آ رہی ہے مجھے. کھوڑو صاحب میں سوال آپ سے یہ کر رہی تھی کہ اگر نواز شریف کا ضمانتی ہونے کی وجہ سے شہباز شریف کو جیل میں ڈال دیتی ہے, جیسے حسان خاور صاحب نے بھی تفصیل سے واضح کیا کہ لیگل پوزیشن یہاں پہ ہے کیا, تو پیپلز پارٹی کا پھر اس پہ اسٹریٹجی, اس پہ رد عمل کیا ہوگا اگر اپوزیشن لیڈر کو اس بنا پہ جیل میں ڈال دیا جاتا ہے؟ ونس اگین ایک گزارش سنیں. نواز شریف صاحب بیمار ہوئے, انہوں نے کورٹ سے رجوع کیا, کورٹ نے ان کی بات کو مانتے ہوئے ان کو اجازت دی کہ ہاں جی ملک میں یا ملک سے باہر اپنی علاج کرا سکتے ہیں. اگر نواز شریف صاحب کو واپس لانا چاہتے ہیں یہ حکومت والے, تو پہلے حکومت والے جواب دیں. یہ کیبنٹ اور کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے وزراء مل کر انہوں نے فیصلہ کیا کہ ای سی ایل سے اس کو نکالو. اگر نواز شریف کو نہیں لا سک رہے ہیں تو پھر سپریم کورٹ کو چاہیے کہ عمران خان کو اپنے گھروں بلائے اور اس سے پوچھے کہ تم نے ای سی ایل پہ اجازت کیوں دی. ایک ہمارا ڈکلیئرڈ مجرم, اس کو تم نے جانے کیوں دیا, اور اگر جانے نہیں دیا تو تم اس کو واپس کیوں نہیں لا رہے ہو؟ یہ تو حکومت کا کام ہے. ای سی ایل پہ تو انہوں نے چھوڑا, کورٹ نے تو کہا کہ ٹھیک ہے جی, تم سرٹیفکیٹ دیا کہ نواز شریف بیمار ہے. یہ کس کا ہے؟ شوکت خانم میموریل ہاسپٹل, عمران خان صاحب کا. اس کی وزیر صحت شیرین مزاری نے کہا کہ جی مر جائے گا, اس کو جانے دو. یہ خود بیٹھ کے تقریروں میں کہتے رہے تھے کہ شیرین بار رو پڑی, اور تم اس کے رونے کی وجہ سے اس کا ای سی ایل سے تم نے اس کا نام نکالا, تو ذمہ دار تو تم ہو. ذمہ دار تو وفاقی حکومت ہے اس کو باہر جانے دینے کے لیے. ٹھیک, اس کو عمر قید کی سزا دی ہے, جو کچھ بھی تھا. تو چھوڑنے والے تو حکومت ہے. آپ کسی اور سے بات کر رہے ہو, شہباز شریف کا نام کیوں لے رہے ہو, کسی اور کا نام کیوں لے رہے ہو؟ خود سے پوچھو, تم تو خود ذمہ دار ہو اس چیز کے. ٹھیک ہے. اور نواز شریف کے آنے سے کوئی مہنگائی پر اثر یا مہنگائی پر منفی یا مثبت اثر نہیں پڑے گا. یہ پولیٹیکل شعبہ ڈال دیا کیونکہ منی بجٹ پہ وہ ایکسپلین کر نہیں پا رہے, اس لیے شہباز شریف
और नवाज शरीफ का नाम ले रहे हो। ठीक है करोड़ साहब की आवाज बार बार ड्रॉप हो रही है। सलीम बुखारी साहब, बिल्कुल लास्ट टॉपिक है, लास्ट चंद एक क्वेश्चन है आपसे हसन खाबर से और सेनेटर जावेद अब्बासी साहब से। खबरें ऐसी आ रही हैं कि पीडीएम का जो महंगाई मार्च है शायद वो इल्तिवा का शिकार हो सकता है। दूसरी तरफ मौलाना जो कि इस पीडीएम के मार्च के रूहे रवा हैं, बंदे भी जाहिर उन्होंने लेके आने हैं, धरना भी देने का उन्हीं का यहाँ पर प्लान था, लेकिन अब वो असेंबलियों के अंदर से इन हाउस तब्दीली लाने के लिए पहले वो असेंबलियों को जाली कहते थे, असेंबलियों को गिराने की बात करते थे। अब केपी का इलेक्शन जीतने के बाद मौलाना की सोच में तब्दीली महसूस हो रही है, एस्टैब्लिशमेंट के बारे में उनका लहजा, उनके अल्फाज नरम पड़ते हुए। तो ये सारा सिनेरियो आपको लग रहा है कि कुछ हल्की हल्की पेशरफ्त हो रही है कि पीडीएम का लॉन्ग मार्च पहले मुलतवी और फिर बिल्कुल ही ठप कर दिया जाए? देखिए, दो बातें हैं इस हवाले से। पहली बात तो यह है कि पीडीएम क्या कर रही है, पीडीएम क्या नहीं कर रही है, इसको तो जरा थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देते हैं। लेकिन मुझे आप ये बताइए, जो पहले बात हो रही थी वो ये कि जिस मुल्क का वजीर आजम ये बिलीव करता हो कि महंगाई नाम की कोई चीज नहीं है और मुल्क पाकिस्तान जो है वो दुनिया में सस्ता तरीन मुल्क है, तो मुझे बताइए कि वहां कैसे ये एफर्ट की जाएगी कि चीजों को सस्ता किया जाए और महंगाई को कम किया जाए। जब आप डिनाइल मोड में हैं, आप मानने के लिए आमादा ही नहीं है कि महंगाई है, तो फिर अल्लाह ताला जो है वो जो भी करे। जो ये खसारे वसारे की बातें हमें बताई जाती हैं, अगर आप इंपोर्ट बंद कर देंगे और वो डेफिसिट जो है, ट्रेड डेफिसिट, वो कम हो जाएगा, ये कोई बहुत बड़ा कमाल नहीं है, तो कोई भी आदमी कर सकता है। इसकी तफसील में मैं जाना नहीं चाहता, किसी और प्रोग्राम में इस पे बात करेंगे। आ जाइए पीडीएम की तरफ। मेरा ख्याल ये है, मुझे ये कहने में बिल्कुल झिझक नहीं होनी चाहिए, जहां पीडीएम की जमातें ये कहती हैं कि हुकूमत नाअहल है, मैं समझता हूं इस मुल्क की अपोजिशन भी नाअहल है, और जिम्मेदारी से कह रहा हूं ये इसलिए कि इतनी मेजोरिटी के साथ जितनी उनको पंजाब में है, इतनी मेजोरिटी के साथ जितनी दो बड़ी जमातों को नेशनल असेंबली में है और सेनेट में है, अगर वो इस हुकूमत को हिला नहीं सके हैं तो उनके ये मार्च वार्च कुछ करने नहीं जा रहे हैं। ये मैं बिल्कुल जिम्मेदारी से कह रहा हूं आपको। ये मेरे ख्याल से जान बचाने की एक बात है। इस वक्त ना पीपल्स पार्टी, ना नवाज लीग और ना ही जेयूआई हुकूमत में आना चाहते हैं, इसलिए कि जो इकोनॉमी की हालत है वो साल डेढ़ साल में ठीक नहीं हो सकती। इसके लिए जो कंडीशंस नवाज, और ये जो आपने कहा कि इसमें कुछ थोड़ा सी कमी आ रही है, उसकी वजह यह है कि हम यहाँ बैठ के, मैं और आप ये भी सुन रहे हैं कि कुछ लोगों के राब्ते हैं लंदन में नवाज शरीफ के साथ। अब मैं इसलिए इन बातों को मानता हूं कि प्राइम मिनिस्टर मुल्क का अपनी काबीना की मीटिंग में कहता है कि नवाज शरीफ की वापसी की बातें हो रही हैं और डील की बातें हो रही हैं, इसके ऊपर पूरी काबीना उसके ऊपर गौर करती है, और फिर उनके वज़रा और सुफरा और तर्जुमान जो है जाके टीवी शोज में बैठ के कहते हैं कि डील हो रही है। तो मुझे बताइए फिर मैं क्या कहूं? बिल्कुल दुरुस्त। जावेद अब्बासी साहब, आपको इसका जवाब देना चाहेंगे? प्रोग्राम का टाइम बिल्कुल क्लोज हो रहा है, फिर मैं हसन साहब से भी सवाल करूंगी। बस सर मेरा इतना है कि अगर इस मुल्क की इकानमी इन्होंने ठीक करनी है तो IMF के जो मुलाजम इस वक्त इन्होंने रखे हुए हैं, जो इकानमी के ऊपर बैठे हुए हैं, उनसे इन्हें जांच करानी पड़ेगी। जब तक ये लोग बैठे रहेंगे, हसन खावर साहब जैसे कोई लोग आ जाएं जो PTI का फेस हो, जो हल्के में जाते हो, जिन्हें अवाम का कोई डर हो, जो अवाम के पास कल जा सकें, वो तो अवाम की बात करेंगे और बेहतरी करेंगे। लेकिन आज बदकिस्मती से मुल्क की इकानमी के फैसले, मुल्क की मैशियत के फैसले, मुल्क के मुस्तकबिल के फैसले वो लोग कर रहे हैं जो IMF के आज भी मुलाजिम है या उन्होंने कल फिर मुलाजमत करनी है। इससे कभी भी ठीक नहीं होगा। इमरान खान साहब के पास जो सबसे मुश्किल काम है, ना उनकी तैयारी थी, ना वो तैयारी करना चाहते हैं, ना उनके पास टीम थी, मांगे तांगे लोग वो लेके आए थे, उन लोगों से मुझे नहीं लगता कि ये मुल्क अब चलने वाला है। हसन खाबर साहब, पीडीएम का महंगाई मार्च अगर मुलतवी हो जाता है तो हुकूमत के लिए बड़ा सुख का सांस होगा, खासतौर पे पंजाब गवर्नमेंट के लिए, क्योंकि लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ मार्च करने की बातें हो रही थी। मैं आपके प्रोग्राम के जरिए मुस्लिम लीग नून को एक क्रेडिट देना चाहता हूं बरमला, कि अल्लाह के फजल से माशाल्लाह जो इनकी हिकमत अमली अदालतों में है वही अवाम के सामने है। वहां पे भी तारीखें, यहाँ पे भी तारीखें, ये बहाने हैं, इन्होंने मार्च नहीं करना। ओके, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया हसन खाबर साहब, निसार खोड़ा साहब, सलीम बुखारी साहब और सेनेटर जावेद अब्बासी साहब। ये था आज का प्रोग्राम। आई सी यू टुमारो इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज।